अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। जो शख्स मक्का में हो और एक बार फिर उम्रा करना चाहे तो क्या करे। सवाल किया गया है। मैं अपने भाइयों के साथ उम्रे के लिए जाने की नीयत कर चुका हूँ और हमारी फ़्लाइट बरतानिया से परवाज़ करेगी और हम जद्दा एयरपोर्ट पहुँचने से कबल मीकात से पहले ही इहराम की चादरें ज़ेब तन कर लेंगे और उम्रे से फ़ारिग होने के बाद अगर हम अपने फ़ौतशुदा वालिदैन के लिए उम्रा करना चाहें, यानी एक भाई वालिद की तरफ से उम्रा करे और दूसरा भाई वालिदा की तरफ से उम्रा करे, तो हम नए उम्रे की नीयत के लिए किस मीकात पर जाएं ताकि वालिदैन की तरफ से उम्रा के लिए इहराम बांध सकें। और क्या हमें वालिदैन की तरफ से उम्रा करने के लिए इहराम की नई चादरें पहनना लाजमी होंगी। अलजवाब बिऔनिल्लाहि सुब्हानहु व तआला। अव्वल, एक सफ़र के दौरान किसी मुसलमान का अपने लिए या किसी की तरफ से उम्रा करना नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत नहीं है और ना ही ये तरीका सहाबा इकराम से साबित है। इसी तरह सलफ़ सालेहीन से भी इसकी कोई तायीद नहीं मिलती, क्योंकि उसूली तौर पर एक सफ़र में एक ही उम्रा है। इब्न क़य्यिम रहमहुल्लाह ज़ादुल मआद जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 99 ता 90 में कहते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम की उम्र में कोई ऐसा उम्रा नहीं था जो आपने मक्का में दाखिल होने के बाद बाहर निकलकर फिर दोबारा किया हो। आजकल बहुत से लोग ऐसा करते हैं, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तमाम उम्रे मक्का में दाखिल होते हुए थे। यानी आपने मक्का पहुंचकर दोबारा बाहर निकलकर उम्रे के लिए इहराम कभी नहीं बांधा। आप बाहर इहराम बांधकर मक्का में दाखिल होते और उम्रा करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही नाजिल होने के बाद मक्का में 13 साल क़याम फरमाया और इस दौरान किसी सहाबी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये नकल नहीं किया कि आपने मक्का से बाहर निकलकर उम्रा के लिए इहराम बांधा हो। चुनांचे जो भी उम्रा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया और जिस उम्रा को आपने शरई उम्रा करार दिया, वो बाहर से मक्का में दाखिल होते हुए किया जाने वाला उम्रा है। वो ऐसा उम्रा नहीं था कि मक्का में मौजूद शख्स उम्रा करने की नीयत से हिल यानी हुदूद हरम से बाहर के इलाके की तरफ निकले, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में किसी ने भी ऐसा अमल नहीं किया। सिर्फ आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा अपने हज के तमाम रुफ़क़ा में से ऐसी थीं कि जिन्होंने ऐसा किया था, जिसकी वजह यह थी कि उन्होंने उम्रे का तलबिया कहा, लेकिन उन्हें माहवारी शुरू हो गई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें हुक्म दिया, तो उन्होंने उम्रे के साथ हज शामिल कर लिया। इस तरह आपने हज किरान किया था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें यह भी बतलाया कि बैतुल्लाह का तवाफ और सफ़ा मरवा की सई उनके हज और उम्रा दोनों की तरफ से काफ़ी होंगी। ताहम उनके दिल में ये बात आई कि दीगर ख़वातीन यानी सौतने हज व उम्रा अलग अलग करके जाएंगी, क्योंकि उन सब ने हैज़ न आने की वजह से हज तमत्तो किया था, उनका हज किरान नहीं था और मेरा यानी आयशा का उम्रा हज के ज़िमन में होगा, अलग नहीं है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके भाई को हुक्म दिया कि उन्हें तनईम से उम्रा करवा दे ताकि आयशा का दिल मुतमईन हो जाए। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इस हज के दौरान तनईम से उम्रा नहीं किया और ना ही आपके साथ रुफ़क़ा में से किसी ने उम्रा किया। दोम, जमहूर अहले इल्म ने अपने सफ़र में एक उम्रा करने वाले के लिए दूसरा उम्रा करने की रुख्सत दी है, खुसूसी तौर पर अगर उम्रा के लिए आने वाला शख्स आफाकी हो, दूर से सफ़र करके आया हो और उसके लिए दोबारा मक्का पहुंचना मुश्किल हो, तो ऐसी सूरत में उस शख्स के लिए करीब तरीन हिल की तरफ जाने की ज़रूरत होगी और फिर वो वहीं से दूसरे उम्रे का इहराम बांधेगा। बुखारी हदीस नंबर 1215, मुस्लिम हदीस नंबर 1211 ने आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से रिवायत की है कि उन्होंने कहा, ए अल्लाह के रसूल, आप सब ने उम्रा कर लिया लेकिन मैंने उम्रा नहीं किया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अब्दुर्रहमान, आयशा रदियल्लाहु अन्हा के भाई का नाम था, तुम अपनी हमशीरा को ले जाओ और तनईम से उम्रा करवा के लाओ। तो उन्होंने ऊँटनी पर अपने पीछे बिठाया तो आयशा रदियल्लाहु अन्हा ने उम्रा अदा किया। बुखारी और मुस्लिम की एक और रिवायत में यह भी है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अब्दुर्रहमान को फरमाया, अपनी हमशीरा को हरम से बाहर ले जाओ और फिर वो उम्रा का तलबिया कहे। इमाम नववी रहमहुल्लाह सही मुस्लिम की शरह जिल्द नंबर 8 सफ़ा नंबर 210 में कहते हैं, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान, अपनी हमशीरा को हरम से बाहर ले जाओ और फिर वो उम्रा का तलबिया कहे। उलमाए किराम की इस बात की दलील है कि जो शख्स मक्का में हो और उम्रा करना चाहे तो उसके लिए मीकात करीब तरीन हिल है, लिहाजा ऐसे शख्स के लिए हरम से इहराम बांधने की इजाज़त नहीं है। उलमाए किराम का ये भी कहना है कि करीब तरीन हिल जाने की ज़रूरत इसलिए है
کہ عبادت عمرہ میں حل و حرم دونوں جمع ہو سکیں، بالکل ایسے ہی جیسے حجاج اکرام دونوں جگہوں یعنی حل و حرم میں اپنے حج کے ارکان مکمل کرتے ہیں، اس لیے کہ حجاج اکرام وقوف عرفہ میدان عرفات میں کرتے ہیں اور میدان عرفات حل میں ہے، پھر وقوف عرفہ کے بعد طواف کے لیے مکہ میں آتے ہیں۔ یہ تفصیل شافعی مذہب کے مطابق ہے اور جمہور علماء کرام بھی یہی موقف رکھتے ہیں کہ عمرے کے لیے قریب ترین ہل تک جانا ضروری ہے، اور اگر کسی نے حدود حرم میں رہتے ہوئے احرام باندھا اور قریب ترین ہل نہ گیا تو اس پر دم لازم ہوگا، جبکہ عطا رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اس پر کوئی دم لازم نہیں ہوگا۔ امام مالک رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ ہیل میں جائے بغیر کوئی چارہ کار نہیں۔ قاضی عیاض امام مالک کا ایک اور قول بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں تنعیم سے ہی عمرے کے لیے احرام باندھنا لازمی ہے۔ کچھ اہل علم کا یہ بھی کہنا ہے کہ تنعیم مکہ سے عمرہ کرنے والوں کا میقات ہے، لیکن یہ موقف شاذ اور مردود ہے، کیونکہ جمہور اہل علم جس بات کے قائل ہیں وہ یہ ہے کہ ہل کسی بھی طرف ہو تمام برابر ہیں، تنعیم کو کوئی خصوصیت حاصل نہیں ہے۔ امام مالک رحمہ اللہ المؤطا جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 282 میں کہتے ہیں تنعیم سے عمرہ کے بارے میں یہ ہے کہ جو شخص حرم سے نکل کر ہل میں آئے اور عمرے کا احرام باندھے تو انشاءاللہ یہ عمل اس کے لیے کافی ہوگا، لیکن افضل یہی ہے کہ ان جگہوں سے عمرے کے لیے احرام باندھے جنہیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے میقات مقرر فرمایا ہے، یا تنعیم سے بھی دور کسی جگہ سے احرام باندھے۔ امام شافعی رحمہ اللہ کتاب الام جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 133 میں کہتے ہیں مکہ میں موجود لوگوں کے لیے عمرے کا میقات قریب ترین ہل ہے، تاہم افضل یہ ہے کہ جعرانہ یا تنعیم سے احرام باندھے۔ ابن قدامہ رحمہ اللہ المغنی جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 246 میں کہتے ہیں اہل مکہ عمرہ کرنا چاہیں تو ہل سے احرام باندھیں گے، اور جب حج کرنا چاہیں تو مکہ سے ہی احرام باندھیں گے۔ یہ حکم اہل مکہ کے لیے ہے، چاہے وہ مکہ کا رہائشی ہو یا باہر سے سفر کر کے مکہ آیا ہو، کیونکہ جو آفاقی کسی بھی میقات پر آئے تو وہیں سے وہ احرام باندھتا ہے۔ بالکل اسی طرح جو شخص مکہ میں ہے تو اس کے لیے حج کی میقات مکہ ہے، تاہم جو شخص مکہ میں ہو اور عمرہ کرنا چاہے تو قریب ترین ہل سے احرام باندھے گا۔ اس بارے میں ہمیں کسی کا اختلاف معلوم نہیں، اسی لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی عبد الرحمن رضی اللہ عنہ کو حکم دیا تھا کہ عائشہ رضی اللہ عنہا کو تنعیم سے عمرہ کروائے۔ شیخ عبدالعزیز بن باز رحمہ اللہ سے پوچھا گیا جب کوئی شخص مکہ میں حج یا عمرے کی نیت سے آئے تو کیا ایسا شخص اپنے حج یا عمرہ سے فارغ ہونے کے بعد ایک اور عمرہ اپنے لیے یا کسی کی طرف سے اسی سفر میں کر سکتا ہے، یعنی مکہ سے تنعیم جائے اور وہاں سے احرام باندھ کر اپنا عمرہ مکمل کر لے؟ اس بارے میں بتلائیں۔ تو شیخ رحمہ اللہ کا جواب تھا الحمدللہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے، لہٰذا کوئی شخص عمرہ یا حج کے لیے آئے اور اپنی طرف سے حج کرے یا عمرہ کرے، یا پھر کسی کی طرف سے حج یا عمرہ کرے اور پھر فراغت کے بعد اپنے لیے یا کسی اور کے لیے عمرہ کرنا چاہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، تاہم اس عمرے کی ابتدا ہل سے ہوگی۔ مکہ سے باہر قریب ترین ہل میں جائے، مثلا تنعیم یا جعرانہ یا کسی بھی قریب ترین ہل سے احرام باندھے، پھر اس کے بعد مکہ میں آ کر طواف و سعی کے بعد بال کٹوا دے۔ ایسا شخص یہ عمرہ اپنے لیے فوت شدہ کسی بھی رشتہ دار کی طرف سے یا دوست کی طرف سے یا کسی معذور، انتہائی بوڑھے، عمر رسیدہ یا عمرے کی سکت نہ رکھنے والے لوگوں کی طرف سے کر سکتا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ یہی عمل عائشہ رضی اللہ عنہا نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے حکم سے کیا تھا کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ عمرہ کیا، پھر حسبہ کی راتوں یعنی 13 اور 14 یعنی ذوالحجہ کی راتوں میں سے 13 کی شام یعنی 14 کی رات کو عمرہ کرنے کی اجازت مانگی، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں اجازت دے دی اور ان کے بھائی عبد الرحمن بن ابی بکر کو حکم دیا کہ انہیں لے کر تنعیم جائے۔ چنانچہ اس طرح عائشہ رضی اللہ عنہا نے عمرہ ادا کیا، اور یہ ان کا دوسرا عمرہ تھا جو کہ مکہ سے باہر نکل کر انہوں نے کیا۔ خلاصہ کلام یہ ہوا کہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ انسان اپنی طرف سے حج یا عمرہ کرنے کے بعد کسی اور کی طرف سے عمرہ کرے، یا کسی اور کی طرف سے حج یا عمرہ کرنے کے بعد اپنے لیے عمرہ کرے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ ریفرنس کے لیے دیکھیے فتاوی نور علی الدرب فتویٰ نمبر 18832۔ مذکورہ تفصیل کی بنا پر آپ کے لیے یہ جائز ہے کہ اگر آپ انگلینڈ سے آئیں اور اپنی طرف سے عمرہ کر لیں اور پھر اپنے فوت شدہ والد کی طرف سے عمرہ کرنا چاہیں تو آپ قریب ترین ہل تک جائیں، اور قریب ترین ہل تنعیم ہے، پھر آپ وہاں سے احرام باندھیں اور مکہ واپس آ کر فوت شدہ والد کی طرف سے عمرہ کریں۔ دوسرے عمرے کے لیے پہلے عمرے میں استعمال شدہ چادروں کو استعمال کر سکتے ہیں، نئی چادریں استعمال کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ آپ احرام کے لیے معتبر شرائط پر پورے اترنے والی کسی بھی چادر میں احرام باندھ سکتے ہیں، تاہم مستحب یہی ہے کہ صاف اور سفید ہو۔ واللہ تعالی اعلم۔
اسلام کیو اے ریکارڈنگز مؤسسة الشیخ محمد صالح المنجد المملکۃ العربیۃ السعودیہ فتویٰ نمبر 180123 والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.